बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बात करेंगे जज मिसकंडक्ट का मुर्तकिब हुआ और जज के खिलाफ कार्रवाई की गई और उनको ओहदे से हटा दिया गया। अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान की अहम दरख्वास्त थी जो मंजूर कर ली गई है। लतीफ़ खोसा साहब उसमें वकील थे और ये एक बड़ा रिलीफ़ है चूँकि ये दरख्वास्तें पहले खारिज हो चुकी थी। फिर आज लतीफ़ खोसा को पेश किया गया और लतीफ़ खोसा वो रिलीफ़ लेने में कामयाब हो गए। 9 मई के तमाम मुकदमात को यकजा करने से मुतल्लिक़ ये दरख्वास्तें थी, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि चूँकि हम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मुकदमात को डील करते हैं तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से मुतल्लिक़ भी और फिर पाकिस्तान में भी। पहले सिर्फ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की हद तक था, अब वीडियो लिंक का जो फ़ायदा दे दिया गया है अवाम के लिए भी और वकला के लिए भी। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से पंजाब की अदालतों के लिए पंजाब में अदालती कार्रवाइयों को जदीद बनाने और इंसाफ की बर वक्त फ़राहमी को यकीनी बनाने की जानिब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब की ज़िली अदालतों और एक्स कैडर कोर्ट्स में जो वीडियो लिंक सहूलत फराहम कर दी है। वकला और सूबे भर के अवाम की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये जो इक़दाम है जिसके तहत उनके साइलिन को उनकी दहलीज़ पर मेयारी और फौरी इंसाफ की फराहमी को यकीन बनाया गया है। चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहिबा की जानिब से ये प्रेस रिलीज़ जारी की गई। वो फ़रीक़ैन या वकला जिनके मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से जारी हदायत के मुताबिक वीडियो लिंक की जदीद सहूलत से फ़ायदा उठाने के लिए एक फ़ार्म इस्तेमाल करते हुए वीडियो लिंक सहूलत के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। वीडियो लिंक के ज़रिए अदालत के सामने दलाल देने की सहूलत को अदालत आलिया की जानिब से जारी करदा SOPs के मुताबिक कोई भी वकील या शख्स हासिल कर सकता है। वीडियो लिंक सहूलत के लिए दरख्वास्त फार्म ज़िली अदलिया की वेबसाइट पर भी दस्तियाब है। हदायत के मुताबिक दरख्वास्त फार्म को मुकम्मल तौर पर पूर करके 7 यौम के अंदर जुम्मा और हफ्ता को मुतलका फोरम पर जमा करवाया जा सकता है। वीडियो लिंक की सहूलत बुनियादी तौर पर इन अफराद के लिए जो ज़िली अदालत के दायरे इख्तियार में जिस्मानी तौर पर मौजूद ना हों या ज़िली अदालत की हदूद में होते हुए बीमारी, माजूरी, जोग्राफियाई फ़ासले, सफरी पाबंदियों या सिक्योरिटी के ख़दशात जैसी नागुज़ीर और हसास वजूहात की बुनियाद पर अदालत में फ़िज़िकल हाज़िरी से इस्तिस्ना चाहते हों। ताहम ये सहूलत मफरूर मुलज़मान पर लागू नहीं होगी। दरख्वास्त मंजूर होने की सूरत में समाअत के लिए एक मुनासिब तारीख़ और वक्त मुकर्रर किया जाएगा और केस लिस्ट पर वीडियो लिंक टैग लगाते हुए तमाम फ़रीक़ैन और वकला को इन्फॉर्म किया जाएगा। वीडियो लिंक के ज़रिए मुकदमा की समाअत से 1 घंटा कबल फ़रीक़ैन इस अमर को यकीनी बनाएंगे कि साइल या गवाह असल कौमी शनाख्ती कार्ड या पासपोर्ट के हमरा मुकर्ररा मकाम पर मौजूद हों ताकि साइल या गवाह की बायोमेट्रिक समेत तमाम ज़रूरी तस्दीक की शराइत पूरी की जा सके और किसी भी किस्म की जालसाजी को रोका जा सके। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से जारी हदायत के मुताबिक माजूर साइलिन की बायोमेट्रिक के लिए मकामी अदालत एक ऑफिसर या ऑफिशल मुकर्रर करेगी जो माजूर साइलिन की बायोमेट्रिक और दीगर तस्दीकी शराइत के लिए जाएगा। ताहम मुकर्रर करदा ऑफिसर या ऑफिशल के सफरी खराजात साइल देंगे। कि अगर कुछ लोग होते हैं, बुज़ुर्ग होते हैं, मरीज़ होते हैं, वो अदालत में या कुछ पर्दा नशीन ख़वातीन होती हैं तो वो वीडियो लिंक की दरख्वास्त देंगी और अदालत अपना एक नुमाइंदा मुकर्रर करके तो वीडियो लिंक के लिए उनका बंदोबस्त किया जाएगा और उसके अखराजात वो फ़रीक अदा करेगा। इस तरह जो गवाह बैरून मुल्क रहते हैं उन्हें पाकिस्तान के एम्बेसी, हाई कमीशन, कौंसलेट से वीडियो लिंक के ज़रिए कार्रवाई में हिस्सा लेने की इजाज़त होगी, जहाँ एक नामज़द अफसर गवाही को महफूज बनाने को यकीनी बनाएगा और गवाही और शहादत की रिकॉर्डिंग के दौरान किसी भी किस्म के आला या शख्स को गवाह या साइल की मदद की इजाज़त नहीं होगी। ओवरसीज़ या गवाह का बयान ओथ एक्ट 1873 के तहत पाकिस्तान के मियारी वक्त के मुताबिक अदालती औकात में लिखा जाएगा। मज़ीद बराम वीडियो लिंक की कार्रवाई सिर्फ अदालत ही रिकॉर्ड कर सकती है और दीगर तमाम गैर मजाज रिकॉर्डिंग आलात बशमूल सेल फोन्स की अदालत के अंदर सख्ती से पाबंदी होगी। वीडियो लिंक की दरख्वास्त करने वाला फ़रीक इस सहूलत के अखराजात उठाएगा और कम अज़ कम 125 GB या 500 GB की USB ड्राइव या एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव भी फराहम करेगा ताकि केस की अदालती रिकॉर्डिंग को मुस्तकिल तौर पर महफूज किया जा सके। वीडियो रिकॉर्डिंग अदालती मोहर और पासवर्ड प्रोटेक्शन के साथ महफूज करके केस फाइल का हिस्सा बनाई जाएगी। ये एक बहुत अहम ज़रूरत थी। पहले ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की वीडियो लिंक के ज़रिए हो जाता था, लेकिन सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि वीडियो लिंक की, जैसे लाहौर की मैं बात करूं तो लाहौर में सिर्फ एक कमरा है और वहाँ पर बारी नहीं आती। अब मैं आपको आज की मिसाल दूं, हमारे कनाडा के क्लाइंट हैं, अब जब हमने उनके क्रॉस एग्ज़ामिनेशन करवाना है वीडियो लिंक पे तो वहाँ रात के 1 बजे था। अब जब यहाँ पे 9 बजे हमने कार्रवाई शुरू की तो उन्होंने कहा जी यहाँ तो आधी रात हो चुकी है। खैर वो कार्रवाई होते होते जब यहाँ के 12 बजे हमने उसको कार्रवाई आगे बढ़ाने के लिए हमारी बारी आई तो तब तक उनका को 3-4 बज गए थे और वो सो गए थे। अब ये टाइम भी ज़रूर मैनेज करना होगा कि जो जैसे अमेरिका के हैं
اور کینیڈا سے ہیں یا وہ ممالک جہاں کافی فرق ہے پاکستان اور ان کے ٹائم میں، تو ان چیزوں کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا، اور پھر تعداد بڑھانی ہوگی، آپ کو کمرے عدالت بڑھانے ہوں گے جہاں ویڈیو لنک کی سہولت میسر ہو۔ اور باقی چھوٹے شہروں میں، گجرات میں، جہلم میں، سیالکوٹ میں ہمارے کئی جو اوورسیز پاکستانیوں کے ٹرائل وہاں پہ پینڈنگ ہے، تو وہاں تو ایک الگ ہی نظام ہے، وہ ایک لیپ ٹاپ ہوتی ہے، وہ بیچارے ایک ہی بندہ ہے، وہ کبھی کسی عدالت میں جا رہا ہے، کبھی کسی عدالت میں، وہ تو باری ہی نہیں آتی۔ تو یہ ایک نظام ہے، اس کو بہتر کرنے کی بھی ضرورت ہے ہماری معزز عدالتوں کی جانب سے۔ وہیں پہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چیچا وطنی محمد ابو بکر صدیق بھٹی کے خلاف محکمانہ کارروائی کا فیصلہ سنایا گیا ہے۔ مذکور افسر کے خلاف بدسلوکی، غفلت اور نااہلی کے الزامات پر پنجاب سول سرونٹس ایفیشنسی اینڈ ڈسپلن رولز 1999 کے تحت کارروائی عمل میں لائی گئی۔ انکوائری افسران نے دوران انکوائری تمام الزامات کو ثابت پایا اور بڑے جرمانے یعنی سروس سے برطرفی، جو میجر پنشمنٹ ہے، سروس سے برطرفی کی سفارش کی۔ افسر کو وضاحت کا موقع فراہم کیا گیا، مگر انہوں نے نہ تو کوئی جواب داخل کیا اور نہ ہی انکوائری افسر کی سفارشات پر اعتراضات پیش کیے، جس کے بعد ریکارڈ چیف جسٹس اور معزز جج صاحبان کے روبرو پیش کیا گیا۔ چیف جسٹس اور ججز نے ریکارڈ کا بغور جائزہ لیا اور افسر کو فائنل شو کاز نوٹس جاری کرتے ہوئے یہ بتایا کہ وہ تحریری طور پر یا ذاتی حیثیت میں پیش ہو کر وضاحت کریں کہ انہیں ملازمت سے کیوں نہ برطرف کیا جائے۔ اس مقصد کے لیے انہیں 23 مئی 2025 کو جسٹس فیصل زمان خان کے سامنے، جو لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں فیصل زمان خان صاحب، ان کے سامنے ذاتی سماعت کے لیے طلب کیا گیا، مگر افسر نہ پیش ہوا، نہ ہی کوئی جواب جمع کروایا۔ تمام شواہد، ریکارڈ اور انکوائری نوٹس کے جائزے کے بعد چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ مس عالیہ نیلم اور جج صاحبان نے یہ قرار دیا کہ الزامات ثابت ہوتے ہیں، لہٰذا مذکورہ افسر پر جو میجر پنشمنٹ ہے یعنی ملازمت سے برطرفی عائد کی جاتی ہے، اس کے ساتھ ہی محمد ابو بکر صدیق بھٹی جو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج تھے چیچا وطنی کے، ان کو عہدے سے فوری طور پر برطرف کرنے کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ کوئی بھی افسر جو بدسلوکی کرے گا سائلین کے ساتھ، اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھائے گا، نااہل ہوگا، اس کے جو فیصلے ہیں وہ غلط فیصلے ہوں گے، اور ان فیصلوں میں یہ نظر ہے، ایک ہوتا ہے کہ اپنی طرف سے ایک گڈ فیتھ میں اور پرائما فیشائے نظر آتا ہے کہ چلیں کسی ریزن کی وجہ سے فیصلہ دیا، کچھ فیصلے ہوتے ہیں وہ بالکل ہی اندھیر نگری، بندہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ یہ کیا سوچ کے فیصلہ دیا یا کون سا ریکارڈ دے کے یہ فیصلہ دیا، یہ تو بات ہی نہیں تھی ہمارے کیس میں۔ تو اس طرح بھی ہوتا ہے اکثر جو ہے وہ ہمارے عدالتی نظام میں۔ تو خیر، بدسلوکی، غفلت اور نااہلی کے الزامات پر ان کو برطرف کر دیا، عہدے سے ہٹا دیا ہے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے۔ وہیں پہ عمران خان کی سب سے اہم درخواست تھی کہ میرے خلاف 9 مئی کے پورے پنجاب میں جو مقدمات ہیں ان کو یکجا کیا جائے۔ یہ درخواست اس طرح کی فواد چودھری کی بھی تھی اور وہ سپریم کورٹ سے واپس ہائی کورٹ میں آئی تھی، لیکن پھر فواد چودھری کا تو پھر الگ نظام ہے، ان کے تو معاملات ویسے ہی حل ہو گئے تھے، ان کو تو بریت مل گئی تھی تمام مقدمات میں، تو وہ پھر آگے نہ بڑھ سکے۔ عمران خان کی درخواست تھی 2 دفعہ یہ عدم پیروی، پہلے عدم پیروی خارج ہوئی، پھر اس کو بحال کروانے کی درخواست دائر کی، وہ بھی عدم پیروی خارج ہو گئی۔ اچھا، اب اس میں انتظار پنجھوتا جو کہ ILF کے سربراہ بھی ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ہمارے وکیل موجود تھے، لیکن چونکہ ہمارا وکالت نامہ عمران خان سے نیا آیا نہیں ہے، تو اس وجہ سے ہمارے وکیل کی موجودگی کے باوجود عالیہ نیلم صاحبہ نے خارج کیا۔ لیکن عالیہ نیلم صاحبہ نے آج عدالت میں لطیف کھوسہ کو بتایا کہ ان سے پوچھیں، باہر جا کے تو یہ باتیں کرتے ہیں میڈیا کے سامنے اور سوشل میڈیا کے اوپر اور عدالتوں کے اوپر الزامات لگاتے ہیں، ان سے پوچھیں ان کا کون سا وکیل یہاں پہ موجود تھا، اگر وکیل موجود ہوتا تو میں کیوں عدم پیروی خارج کرتی۔ یہ بات آج معزز عدالت نے کی ہے، اور آپ اپنی نیگلیجنس کو تو نا عدالتوں کے کھاتے میں ڈالیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان پر 9 مئی کا صرف ایک مقدمہ چلانے کی مرکزی درخواست کل سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے، اور درخواست کو بحال کر دیا ہے۔ عدم پیروی جو فیصلہ تھا وہ کل عدم ہو گیا، عمران خان کی مرکزی درخواست بحال ہو گئی ہے، اور عدالت نے کل 25 نومبر سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے، اور درخواست بحال کرنے کی متفرق درخواست منظور کر لی۔ دوران سماعت وکیل لطیف کھوسہ نے کہا کہ آفس کو پتہ نہیں مجھ سے کیا ضد ہے، میرا نام لسٹ میں کیوں نہیں آتا، کہ میں اس درخواست میں بھی وکیل ہوں، میرا نام لسٹ میں نہیں آتا، پتہ نہیں آفس کو مجھ سے کیا پرابلم ہے، مجھے تو کوئی نوٹس ہی نہیں آتا، مجھے تو کاز لسٹ ہی نہیں آتی۔ جس پر چیف جسٹس عالیہ نیلم نے کہا کہ آپ کو پتہ نہیں عدالت سے کیا ضد ہے، آپ کو پتہ نہیں عدالت سے کیا ضد ہے جو پریس میں عدالت کی غلط خبریں دیتے ہیں۔ وکیل لطیف کھوسہ نے کہا میں نے تو کوئی غلط خبر نہیں دی۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے کہا یہ جو آپ کے ساتھ انتظار پنجھوتا کھڑے ہیں ان سے پوچھیں، گزشتہ سماعت پر کیس کال کیا گیا مگر کوئی وکیل موجود نہ تھا، باہر جا کر کہا گیا کہ عدالت ہمیں بتائے بغیر کیس لگا دیتی ہے، یہ روسٹرم جب خالی ہوتا ہے تب نظر آتا ہے، ہم چہرہ دیکھ کر تو کیس سنتے ہی نہیں ہیں۔
جتنا ریلیف میری عدالت سے آپ کو ملا ہے شاید کسی عدالت سے ملا ہو۔ کہا گیا کہ ہڑتال تھی مگر میری عدالت میں تو کیس لگے ہوئے تھے۔ وکیل لطیف کھوسہ نے کہا کہ ہڑتال بھی ہم عدالت کی عزت کے لیے کرتے ہیں، اپنے لیے نہیں کرتے۔ میرا اس کیس میں سینئر وکیل ہوں مگر لسٹ میں میرا نام ہی نہیں آیا۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے کہا کہ ابھی تک کوئی ایسا فلٹر نہیں آیا جس سے کسی وکیل کا نام نکالا جا سکے۔ وکیل انتظار پنجوتا نے کہا کہ آفس سے ہمیں بتایا گیا کہ کیس نہیں لگا، جس پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا آپ نے اپنی درخواست میں یہ چیزیں لکھی ہیں، آپ نے یہ لکھا ہے کہ ہم آفس گئے تھے اور وہاں انہوں نے یہ کہا۔ جب کوئی غلط بات کریں تو پھر اسے تسلیم بھی کرنا چاہیے۔ وکیل لطیف کھوسہ نے کہا چلیں آپ سے درخواست ہے کہ اتنی ٹیکنیکلٹیز میں نہ پڑیں، اور وکیل صاحب آپ سے معذرت کرتے ہیں۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے وکیل انتظار پنجوتا کو ہدایت کی کہ آپ پیچھے بیٹھ جائیں، سردار صاحب کو آگے آنے دیں، میری عدالت میں اتنے وکیل نہ آیا کریں، ایک ہی وکیل کافی ہوتا ہے۔ درخواست میں یہ موقع اپنایا گیا تھا کہ عمران خان پر 9 مئی کے متعدد مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ عمران خان پر تمام مقدمات میں الزام ایک ہی نوعیت کا ہے، ایک ہی الزام میں متعدد مقدمات درج کرنا خلاف قانون ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ عمران خان پر 9 مئی کے تمام مقدمات ختم کر کے ایک ہی مقدمہ چلانے کا حکم دیا جائے، یہ الزام تھا، اور یہ مین پٹیشن میں یہ ان کی استدعا تھی، اور وہ جو عدم پیروی خارج ہو گئی تھی وہ مین جو پٹیشن اس کو بحال کر کے کل سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دے دیا۔ کل مین پٹیشن سب سے اہم عمران خان کا یہ مقدمہ اور درخواست ہے جس کے اوپر کل میرٹ کے اوپر سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اگر لطیف کھوسہ صاحب کل موجود ہوئے تو اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔